अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। प्रॉपर्टी ब्यूरो की जानिब से मैं हूं इम्तियाज़ मलिक। ये वीडियो उन लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है जो लोग जिनकी माहाना इनकम बहुत कम है और वो प्लॉट्स ख़रीदना चाहते हैं, अपना घर बनाने का ख्वाब देखते हैं, अपने बच्चों के लिए छत बनाना चाहते हैं, लेकिन उनके पास इतनी अमाउंट या इतनी उनकी माहाना इनकम नहीं है कि वो यकमुश्त कहीं से कैश पैसे देकर प्लॉट ख़रीद सकें। आज से 20-25 साल पीछे जाएं तो ये किस्तों पर प्लॉट मिलने वाला जो सिस्टम था ये नहीं था, और आज आपके पास एक अच्छी फैसिलिटी मौजूद है कि आप अपनी माहाना इनकम में से थोड़ी सी अमाउंट किस्तों में जमा करवा के अपना प्लॉट हासिल कर सकते हैं। आम तौर पे एक गरीब आदमी के लिए प्लॉट ख़रीदना, ज़मीन ख़रीदना या मकान ख़रीदना एक बड़ा टारगेट होता है। उसके लिए बहुत मुश्किल होता है कि वो अपनी माहाना इनकम जो है, जो कि थोड़ी इनकम होती है, उसमें से इतने पैसे यकमुश्त वो नहीं निकाल सकता कि वो प्लॉट ख़रीद सके, किसी जगह पर कोई ज़मीन ख़रीद सके या वो मकान ख़रीद सके। तो ऐसे लोगों के लिए मैं ये वीडियो बनाकर मैं आपको थोड़ा सा इसमें सलाह देता हूँ, मशवरा देता हूँ कि आप किस तरीके से जो है वो अपने प्लॉट को बना सकते हैं। आज तारीख़ है 10 फरवरी 2022 में ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आज की तारीख़ में आज सर्च करें आप, अगर आप इस्लामाबाद में रहते हैं, रावलपिंडी में रहते हैं, लाहौर में, कराची में, पेशावर में, किसी भी शहर में रहते हैं, तो आपकी सराउंडिंग में आपको किस्तों पर प्लॉट्स देने के लिए मुख्तलिफ सोसाइटियाँ मौजूद हैं। अब यहाँ पे बहुत से लोग डरते भी हैं कि किस्तों पर प्लॉट देने वाली सोसाइटियाँ फ्रॉड कर जाती हैं। तो दोस्तों, ऐसा शायद माजी में ज़्यादा हुआ करता था, अब ऐसा नहीं है। उसकी वजह यह है कि गवर्नमेंट ने बहुत सख्त पैरामीटर्स रखती हैं, बहुत सख्त इनके ऊपर चेक पॉइंट्स रखती हैं कि ये सोसाइटियाँ पहले अपने आप को उन तमाम जो चेक पॉइंट्स हैं उसमें से क्लियर करती हैं, अपना NOC हासिल करती हैं, फिर गवर्नमेंट इनको अलाउ करती है कि अब आप अपना प्रोजेक्ट सेल करें। तो मैक्सिमम प्रोजेक्ट्स जो हमारे पास रावलपिंडी, इस्लामाबाद में या लाहौर में मौजूद हैं, वो सारे के सारे अप्रूव्ड हैं और रजिस्टर्ड हैं और वेल नॉन हैं और अच्छे प्रोजेक्ट हैं। अब बात आती है कि वहाँ पे प्लॉट एक आम आदमी ले कैसे सकता है। मैं जानता हूँ एक आम आदमी के लिए जिसकी माहाना इनकम बहुत कम है, मेरे पास मुख्तलिफ़ कंपनियों में काम करने वाले गरीब लोग जिनकी सैलरी कम होती है, जैसे कि सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं या कोई भी छोटी नौकरी करते हैं, जिनकी मंथली इनकम 20-30-40 हज़ार रुपये है, तो उस बंदे के लिए प्लॉट ख़रीदना बहुत मुश्किल है। देखिए, मैं आज यहाँ पे आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बताऊँ। अगर आप इस वक्त किसी किराए के मकान में रहते हैं, किसी ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पर मंथली आप रेंट भी पे करते हैं और साथ में आप ब्लैकमेल होते रहते हैं, ऑल द टाइम, हर वक्त आप ब्लैकमेल होते रहते हैं, कभी कोई मसला कभी कोई मसला, तो अपनी ज़िंदगी में तब्दीली के लिए आपको कोशिश तो करनी पड़ेगी, और वो आप खुद कोशिश करेंगे। कैसे कर सकते हैं वो कोशिश आप? अगर आप अपने लिए, मैं आपको मशवरा देता हूँ कि आजकल सोसाइटीज़ ने 3.5 मरला और 3 मरला के प्लॉट्स भी निकाले हैं। माजी में मैंने बहुत से लोगों को प्लॉट्स लेकर दिए हैं, अब उन लोगों की तादाद हज़ारों में है अल्हम्दुलिल्लाह, जिनको मैंने प्लॉट्स लेकर दिए। और वो जब मैं उनको प्लॉट्स लेकर दे रहा था या मैंने उन्हें मशवरा दिया, तो वो सोचते थे हमारे लिए बहुत मुश्किल है प्लॉट खरीदना, लेकिन मैंने उनकी हिम्मत बढ़ाई, उनका मैंने हौसला बढ़ाया और उनको मशवरा दिया और उनको जगह लेकर दी। कुछ लोगों को हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर जगह लेकर दी, प्लॉट लेकर दिए, कुछ लोगों को हाउसिंग सोसाइटीज़ से बाहर प्लॉट्स लेकर दिए। अल्हम्दुलिल्लाह आज वो सारे लोग दुआएं देते हैं। उसकी क्या वजह है कि वो अपने प्लॉट के मालिक भी बन चुके हैं और वो अपने घर के मालिक भी बन चुके हैं। कुछ ने मकान बना लिए, कुछ बना रहे हैं। तो उन्होंने स्टेप लिया, मेरे कहने पे लिया या किसी के भी कहने पर, मशवरा करने पर उन्होंने वो प्लॉट्स लिए, लेकिन उन्होंने प्लॉट्स लिए, फैसला किया और आज वो फ़ायदे में है। तो एक आम आदमी कैसे प्लॉट ख़रीद सकता है, उस पॉइंट की तरफ आता हूँ कि सोसाइटीज़ ने आजकल 3 और 3.5 मरला के प्लॉट्स भी निकाले हैं। 3 से 3.5 मरला के जो प्लॉट्स हैं रावलपिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर के अंदर और पेशावर के अंदर, इन जगहों पर 3-3.5 मरला प्लॉट की माना किस्त 5-6 हज़ार रुपये से लेकर 8,000-9,000 रुपये तक जाती है। अगर एक आम आदमी जिसकी मंथली इनकम 30-40 हज़ार रुपया है और वो अपनी थोड़ी सी एफर्ट करे, देखिए मैं ये नहीं कहता कि किसी के पास 20 हज़ार है तो वो भी प्लॉट ख़रीद सकता है, ये आपके अपने ऊपर है। आप कितनी मेहनत करते हैं, आप अपने साथ, अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ किस हद तक उनके लिए आप उनका फ्यूचर जो है वो सिक्योर करना चाहते हैं, ये आपके अपने ऊपर मुनासिर है। ठीक है, ये आपके ऊपर इन्हसार है इस बात का कि आप क्या कर सकते हैं। अगर आप थोड़ी सी बचत करते हैं, बहुत से लोगों को देखा है वो मंथली कमेटियाँ भी डालते हैं, 2 साल बाद, 3 साल बाद या 1.5 साल बाद उनकी कमेटी निकलती है और उतने ही पैसे उनको मिलते हैं जितने पैसे उन्होंने कमेटी में अपनी जेब से दिए होते हैं।
تو پہلی جو اماؤنٹ ہے، جو ڈاؤن پیمنٹ ہوتی ہے پلاٹ کی، وہ تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے کچھ سوسائٹیز میں ڈاؤن پیمنٹ میں پلاٹ. میرے پاس آپ آ جائیں پراپرٹی بیورو میں اسلام آباد میں، آپ آ جائیں میرے پاس. میں آپ کو اسلام آباد راولپنڈی میں ایسی جگہ دیتا ہوں جہاں پہ آپ 50,000 روپے کی ڈاؤن پیمنٹ سے 3 مرلے کا پلاٹ پرچیز کر سکتے ہیں، 3.5 مرلے کا پلاٹ پرچیز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو شروعات کریں، یہ سٹیپ لیں. پہلا سٹیپ مشکل ہے، اس کے بعد ماہانہ اقساط ہوتی ہیں، وہ اتنی مشکل نہیں ہے. کسی جگہ پر کسی سوسائٹی میں ماہانہ اقساط جو ہیں وہ 8,000 روپیہ ہے، کسی جگہ پہ 7,000 روپیہ ہے، کسی جگہ پہ 9,000 روپیہ ہے. تو ایسے ہاؤسنگ پروجیکٹ ہمارے پاس راولپنڈی اسلام آباد میں موجود ہیں جس میں آپ اپنا پلاٹ لے سکتے ہیں. اب اس میں آگے آپ اس پلاٹ پر مکان کیسے بنا سکتے ہیں، اپنی قسطیں جمع کرواتے جائیں اور ایک ٹائم تک آپ ویٹ کریں. ویٹ کرنے کے بعد میں آپ کو ایک اور اسٹریٹجی بتاتا ہوں، ایک اور ٹرک بتاتا ہوں کہ اب آپ مکان کے لیے ریونیو کہاں سے جنریٹ کر سکتے ہیں. آپ نے ایک 3 مرلے کا، 5 مرلے کا، 8 مرلے کا، 10 مرلے کا پلاٹ لیا، لے کر اس کی قسطیں ادا کریں. 2 سال تک اس کی قسطیں ختم کریں یا 3 سال تک اس کی قسطیں ختم کر لیں. اس کے بعد وہ پلاٹ آپ نے پرچیز کیا تھا سوسائٹی کی، جو پہلے میں شروع میں جو کٹنگز آئی تھیں، جو شروع میں جو سٹارٹ میں جو پلاٹس آتے ہیں، جب سستے ملتے ہیں تب آپ نے وہ پلاٹ لیا تھا. ظاہر ہے جب آپ ایک سوسائٹی میں پلاٹ لیتے ہیں 2 سال 3 سال آپ اس کی قسطیں جمع کرواتے رہتے ہیں، تو شروع میں آپ کو پلاٹ سٹارٹ میں ملتا ہے. اب وہ 3 سال بعد کافی ڈیولپ پوزیشن پہ پہنچ جاتا ہے، اور آپ نے اگر ایک پلاٹ 10 لاکھ میں لیا تھا تو وہ آلموسٹ 25 سے 30 لاکھ روپے کی پرائس تک پہنچ جاتا ہے 2.5 سے 3 سالوں میں. ٹھیک ہے، اب اس سٹیج پر آ کے آپ اپنا وہ 5 مرلے کا، 3 مرلے کا یا 7 مرلے کا جو پلاٹ ہے اس کو آپ سیل کریں. آپ نے پرچیز کیا تھا 9 لاکھ یا 10 لاکھ روپے میں، آپ اسے آپ نے آسان اقساط میں آپ نے پرچیز کیا تھا، آپ اس کو سیل کریں. سیل کرنے کے بعد اگر آپ کو 25 لاکھ روپیہ مل جاتا ہے، 25 لاکھ روپے میں اسی سوسائٹی میں یا کسی دوسری سوسائٹی میں 2.5 سال یا 3 سال بعد جب آپ کو پلاٹ سیل کریں گے، کسی بھی دوسری سوسائٹی میں تھوڑا پیچھے کر کے ایک اور سستا پلاٹ پرچیز کریں. اس کے بعد اس کی قسطیں جمع کرواتے رہیں، تھوڑا ٹائم اس کی قسطیں جمع کروائیں یا یکمشت اس کے پیسے دے دیں. اور وہ پلاٹ بھی اگر آپ کو 12-15 لاکھ روپے میں پڑتا ہے، پھر بھی آپ کے پاس 10 سے 12 لاکھ یا 15 لاکھ روپے بچ جاتے ہیں، جس سے آپ ایک اپنا چھوٹا سا گھر کھڑا کر سکتے ہیں، چھوٹا سا گھر آپ بنا سکتے ہیں. مجھے پتہ ہے مہنگائی ہے بہت زیادہ، آنے والے وقتوں میں اور زیادہ مہنگائی ہوگی، لیکن یاد رکھیں آپ اپنے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو وہ آپ خود کریں گے، کوئی دوسرا آپ کے لیے آ کر کچھ نہیں کرے گا. میں ہرگز یہ نہیں کہتا کہ آپ مجھ سے پلاٹ پرچیز کریں، کہیں سے بھی لیں. یہ میں نے آپ کو اسٹریٹجی بتا دی ہے کہ اس اسٹریٹجی پہ آپ عمل کر کے اپنا پلاٹ خرید سکتے ہیں. پہلے ایک چھوٹا پلاٹ خریدیں، اس کی قسطیں جمع کروائیں، بعد ازاں اس کو بیچیں، اس سے جو پیسہ ملتا ہے اس سے آگے بعد میں 2 پلاٹ بھی شک لے لیں، 1 پلاٹ اور لے لیں یا اس کے اوپر مکان بنا لیں، تو آپ کے پاس ریونیو اس طرح اکٹھا ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ ویٹ کرتے رہیں، آپ کسی علادین کے چراغ کا انتظار کرتے رہیں، آپ کسی اور ایسے موقع کا انتظار کریں کہ یکمشت آپ کو کہیں سے چھپر پھاڑ کے پیسے مل جائیں گے، تو ایسا بہت مشکل ہے. ٹھیک ہے، مہنگائی کا دور ہے، ٹف ٹائم ہے. انفارچونیٹلی ہماری بیڈ گورننس، حکومت کے معاملات آپ کے سامنے ہیں. آپ کب تک حکومت کو کوسیں گے بیٹھ کر؟ کب تک آپ لڑیں گے؟ سیاسی پارٹیوں کے ساتھ آپ بیٹھ کر بحث کرتے رہیں گے؟ چھوڑ دیجئے یہ ساری سیاسی بحثیں، کچھ نہیں رکھا ان سیاسی بحثوں میں. اپنی زندگی میں تبدیلی لا سکتے ہیں تو آپ خود لا سکتے ہیں. تو بہت سے لوگ مجھ سے یہ سوال کرتے تھے کہ ہم پلاٹ کیسے لے سکتے ہیں، ہماری تو منتھلی انکم بہت کم ہے. تو بھائیوں بہنوں، جتنے بھی میرے دوست احباب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے یہ میری مشورہ ہے، میری یہ آپ لوگوں کو رائے ہے، میری سجیشن ہے کہ کسی بھی جگہ پر پلاٹ پرچیز کریں. آپ کو اس حوالے سے کوئی بھی انفارمیشن مزید چاہیے، آپ اینی ٹائم مجھے فون کر سکتے ہیں، واٹس اپ کر لیں، فیس بک پہ کانٹیکٹ کر لیں. 0336916865 پہ آپ کانٹیکٹ کریں، واٹس اپ کر دیں. کال اٹینڈ نہ ہو تو واٹس اپ کر دیں، میں آپ کو گائڈ کروں گا کہ کون سی سوسائٹی. آپ اپنا شہر بتائیں. میرے پاس پلاٹس موجود ہیں پشاور میں، لاہور میں، راولپنڈی میں، اسلام آباد میں. مجھ سے جتنا ممکن ہو سکے گا میں آپ کو بہتر طریقے سے گائڈ کروں گا. آپ وہاں پہ اپنا پلاٹ بک کروائیں قسطوں پہ. میں آپ کو ساری اسٹریٹجی بتاؤں گا، بہت آسانی سے، آپ کو پتہ نہیں چلے گا، اور انشاءاللہ 2 سے 3 سالوں میں آپ اپنے پلاٹ کے مالک بن جائیں گے، اور اگلے 1 سے 1.5 سال میں آپ اپنے مکان کے مالک بن سکتے ہیں. اور بہت سے لوگوں نے پریکٹیکلی میرے ساتھ اس طریقے سے کام کیا ہے، میں نے انہیں پلاٹ لے کے دیے ہیں. وہ لوگ بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، اور وہ انشاءاللہ اگر وہ ویڈیو دیکھیں تو ضرور کامنٹ میں بتائیں کہ ان کو میری رائے یا میری سجیشن سے کیا فائدہ ملا. تو اس طرح کی آپ کے لیے کچھ مزید ویڈیوز کہ آپ کیسے ریئل اسٹیٹ میں پیسے اپنے انویسٹ کر سکتے ہیں، کیسے اپنے گھر کے لیے آپ کوشش کر سکتے ہیں، قسطوں پہ پلاٹ کیسے لے سکتے ہیں، تمام اس قسم کی ایزی جو اسٹریٹجیز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ دوبارہ مستقبل میں بھی میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. اور آپ میرے یوٹیوب چینل کے اوپر اپنی میری ویڈیوز دیکھیں، اس کے اندر میں انشاءاللہ آپ کو گائڈ کرتا رہوں گا. پراپرٹی بیورو کا یوٹیوب چینل آپ سب سبسکرائب کر لیں، اس میں انشاءاللہ آپ کو ویڈیوز ملیں گی، اور اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. مجھے اکثر مختلف جگہوں سے فون کالز کر کے لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے ایک اسٹریٹجی میں بتائی تھی، اس سے مجھے کافی مدد ملی، کافی ہیلپ ملی.
کسی کو کاروبار کے حوالے سے کوئی رائے دی. مجھے 20 سال ہو گئے ہیں مارکیٹ میں کاروباری ایکٹیویٹیز کے اندر. ریئل اسٹیٹ کے شعبے میں 14 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے. تو انشاءاللہ میں آپ کو ایسا مشورہ دوں گا جس سے آپ کو فائدہ ہوگا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.